السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں مختصر اللہ کی تعریف کے جملے پڑھوا رہا ہوں, پڑھ لیجئے. ہمارے یہاں تہجد کا وقت ہے, اللہ تعالیٰ بہت راضی ہو جائے گا اور اللہ ہم کو یاد بھی کرے گا اور اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بھی ہو جائے گا. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ. اللہم لک الحمد حمدا دائما مع دوامك, ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك, لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك عدد الشفع والوتر. بس اتنا پڑھ لو, دیکھو اللہ مجھ سے بہت راضی ہو گیا. آپ پڑھو گے آپ سے بھی راضی ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی اجتماعی اور انفرادی پریشانیوں کو دور فرمائے اور ہر شریر کی شرارت سے اللہ تعالیٰ اس امت کی پوری پوری حفاظت فرمائے. آمین.